अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 16 अगस्त 2026 और दिन है इतवार का। 27 सितंबर लॉन्ग मार्च के हवाले से सुहेल आफरीदी साहब ने स्ट्रीट मूवमेंट का बाकायदा आगाज़ कर दिया है और इस सिलसिले में KPK का एक इंतहाई अहम तरीन ज़िला है ज़िला बनू। आज सुहेल आफरीदी साहब ने वहाँ पहुँचना है। सुहेल आफरीदी साहब का जो शेड्यूल बताया गया है वो ये कि दोपहर 2:30 से 3 बजे वो ज़िला बनू पहुँचेंगे और उसके बाद ज़िली इंतज़ामिया के साथ उनकी मुलाकात होगी और उसके बाद मुलाकात ख़त्म होने के बाद, मीटिंग ख़त्म होने के बाद वज़ीर हाउस जाएंगे और वज़ीर हाउस से पब्लिक प्लेसेस पे जाके अवामी इज्तिमाआत से मुख्तसर ख़िताब भी किया जाएगा। जो मकामात बताए गए हैं उसमें परेटी गेट, दास चौक, कसाबान चौक वग़ैरह, चाय बाज़ार, ये तमाम तर इलाके जो हैं ज़िला बनू में, ये इंटरकनेक्टेड हैं और एक दूसरे के करीब हैं। तो ज़िला बनू के हवाले से मैं आपको बता दूं कि गुज़श्ता 2.5-3 महीनों से यहाँ पे सिक्योरिटी की सूरत हाल इंतहाई ख़राब है और इंतहाई तशवीशनाक है। ऐसे हालात में वज़ीर आला सुहेल आफरीदी का इस ज़िले का दौरा करना और पब्लिक मकामात पे इज्तिमात से ख़िताब करना यकीनन एक बहुत बड़ा बोल्ड स्टेप आप इसको कह सकते हैं, क्योंकि आप मेरे गुज़श्ता 2 महीनों की वीडियोस मुलाहिज़ा फरमा लीजिए। कोई दिन ऐसा नहीं होगा कि जहां बनू में किसी दिन जो है दहशतगर्दी के वाक़ियात ना हुए हों। और अभी 15-20 दिन पहले बाकायदा यहाँ पे एक फुल स्केल ऑपरेशन भी जो है मिलिटेंट्स के ख़िलाफ़ लॉन्च किया गया था और 10 दिन तक मोबाइल फ़ोन सर्विस और इंटरनेट सर्विस जो है वो मुकम्मल तौर पे बंद कर दी गई थी। तो इससे आप ज़िला बनू की सिक्योरिटी सूरत हाल का अंदाज़ा लगा सकते हैं। बनू का जो जुग़राफ़ियाई लिहाज से है जो है KPK में इंतहाई इम्पॉर्टेंट पोजीशन है। एक तरफ इसके शुमाली वज़ीरिस्तान है और दूसरी तरफ जनूबी वज़ीरिस्तान है। शुमाली वज़ीरिस्तान फिर कनेक्ट होता है अफ़गानिस्तान के साथ और जनूबी वज़ीरिस्तान की सरहदें भी अफ़गानिस्तान के साथ कनेक्ट होती हैं। तो यहाँ पे दहशतगर्दी के वाक़यात की एक वजह ये भी है कि अफ़गानिस्तान से जो है वो मिलिटेंट्स आ जाते हैं या कार्रवाई करने के बाद अफ़गानिस्तान की तरफ फ़रार होने में भी अक्सर व बेशतर कामयाब हो जाते हैं। अब सवाल जो वीडियो का थंबनेल आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं कि पुलिस का सुहेल आफरीदी को सिक्योरिटी देने से इनकार, इसमें तफसील ये है और ये तफसीलात मैं 2-2.5 महीनों से बता भी चुका हूँ पहले कि बनू में एक पुलिस अमन कमेटी कायम की गई है और इसके अलावा बनू के साथ मुत्तसिल एक ज़िला है लकी मरवत, वहाँ भी पुलिस अमन कमेटी कायम की गई है। सबसे पहले जो अमन कमेटी पुलिस एहलकारों ने कायम की थी वो ज़िला लकी मरवत में थी और उसके बाद फिर ज़िला बनू में पुलिस अमन कमेटी कायम की गई और उसके बाद ज़िला टांक में वहाँ पे भी पुलिस अमन कमेटी कायम की गई। ये जो बनू पुलिस अमन कमेटी है ये हाज़िर सर्विस पुलिस एहलकार हैं। 300 के करीब हाज़िर सर्विस पुलिस एहलकार हैं और इनका जो सरबराह है वो है हज़रतुल्लाह उनका नाम है। और ये जो पुलिस अमन कमेटी है इन्होंने बाकायदा ये अनाउंस किया हुआ है कि जहाँ भी मिलिटेंट्स की मौजूदगी की इत्तला इनको मिलेगी, इन्होंने बाकायदा बनू के देहातों में, बनू के बाज़ारों में, होटलों में, मसाजिद में, तमाम पब्लिक प्लेसेस पे पम्फलेट तकसीम किए हैं और अपने मोबाइल नंबर उस पे लिखे हुए हैं और तनबीह की गई है कि जहां भी मिलिटेंट्स की मौजूदगी की इत्तला मिले आप हमें इन फ़ोन नंबर्स पे रब्ता करके बता सकते हैं। तो फिर होता क्या है कि ये बनू पुलिस अमन कमेटी के जो एहलकार हैं DPO, RPO यानी कि DIG वगैरह से, SP वगैरह से, DSP, SHO से पूछे बग़ैर
وہاں تک پہنچتے ہیں، فوری ایکشن لیتے ہیں اور کارروائی کرتے ہیں۔ تو پولیس اہلکاروں کے لیے، جو پولیس افسران ہیں، ان کے لیے بھی یہ ایک درد سر ہے کہ ہمارے ڈسپلن کی یہ وائلیشن ہو رہی ہے، ہمارے احکامات نہیں مانے جاتے، ہمیں اطلاع نہیں دی جاتی اور خود یہ ایکشن کرنے پہنچ جاتے ہیں۔ ابھی 15-20 دن پہلے باقاعدہ انہوں نے 4 سے 5 دن بنوں کا جو رابطہ ہے زمینی، وہ تمام KPK سے منقطع کر دیا تھا اور مختلف پبلک پلیسز پہ انہوں نے دھرنا دے دیا تھا باقاعدہ۔ اور اس میں ہوا کیا تھا کہ DPO نے یہ جو بنوں پولیس امن کمیٹی کے کچھ اہلکار ہیں ان کا ٹرانسفر کر دیا تھا مردان، تو یہ پولیس امن کمیٹی والوں نے دھرنا دے دیا کہ ایسا نہیں ہو سکتا، یہ آپریشن کو ناکام کرنے کی ایک کوشش ہے۔ چنانچہ مجبور ہو کر DPO کو اپنے وہ احکامات واپس لینے پڑ گئے تھے، یعنی یہاں تک حالات پہنچ چکے ہیں۔ اب تفصیل یہ ہے، خبر کہ بنوں پولیس امن کمیٹی کے اہلکاروں نے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کے بنوں کے دورے کے موقع پہ سیکیورٹی دینے سے انکار کر دیا ہے، اور اس کی وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ چونکہ ہمارے پاس وسائل کی کمی ہے، ہم بار بار وزیر اعلیٰ سے ریکویسٹ کر چکے ہیں، درخواست کر چکے ہیں، خطوط لکھ چکے ہیں کہ دہشت گردوں کے مقابلے میں ہمارے پاس جو اسلحہ ہے، ہمارے پاس بختر بند گاڑیاں نہیں ہیں، ہمارے پاس نائٹ ویژن آلات نہیں ہیں، ہمارے پاس جدید گاڑیاں نہیں ہیں، ہمارے پاس جو ہے کوارڈ کاپٹر وغیرہ نہیں ہے، اور دہشت گردوں کے پاس یہ تمام تر سہولیات جو ہیں وہ موجود ہیں۔ بہرحال ریکویسٹ کرنے کے باوجود بھی ہمیں فلی ایکوپڈ اور جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ نہیں کیا جا رہا، اس لیے سہیل آفریدی کو ہم سیکیورٹی نہیں دیں گے۔ ان 300 پولیس اہلکاروں میں سے کوئی بھی سہیل آفریدی کی سیکیورٹی پہ مامور نہیں ہوگا، یعنی اگر افسران بالا یہ احکامات جاری کر بھی دیتے ہیں، اس کے باوجود بھی یہ لوگ سیکیورٹی پہ نہیں جائیں گے۔ تو یہ خبر ظاہر ہے ایک تشویشناک خبر تو ہے، یہ بہت بڑی تشویشناک خبر ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا سہیل آفریدی صاحب کی سیکیورٹی پہ کوئی کم وہ ہو جائے گا، کوئی فرق پڑے گا؟ تو اس کا جواب ہے کہ نہیں، کیونکہ ظاہر ہے باقی پولیس اہلکار بھی موجود ہیں جو DPO RPO کے ماتحت ہیں، ان کے احکامات مانتے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں پولیس اہلکار ہیں، اور اس کے علاوہ وزیر اعلیٰ کی اپنی ایک سیکیورٹی ٹیم ہوتی ہے جو ان کے ہمراہ ہوتی ہے۔ 150-200 کے قریب سیکیورٹی اہلکار ہوتے ہیں، مختلف پوائنٹس پہ جو ہے پولیس اہلکار، جو دیگر پولیس اہلکار ہیں وہ اپوائنٹ کیے جاتے ہیں، تعینات کیے جاتے ہیں، داخلی اور خارجی راستوں کو چیک کیا جاتا ہے۔ یہ تمام تر سیکیورٹی انتظامات وزیر اعلیٰ کے دورے کے اوپر ضرور کیے جاتے ہیں، لیکن بہرحال یہ ایک اچھی خبر تو آپ اس کو نہیں کہہ سکتے، اور تشویشناک خبر بھی آپ اس کو ظاہر ہے کہہ سکتے ہیں کہ اس طرح کی رفٹ جو ہے ود ان پولیس رینکس جو ہے وہ آپ کو نظر آنے لگ جائے، اور ان کے جو تحفظات ہیں وہ اپنی جگہ درست ہوں گے، اس کے لیے شاید کوئی اور طریقہ بھی اختیار کیا جا سکتا تھا، لیکن انہیں یہی طریقہ جو ہے ظاہر مناسب لگا ہے کہ ان کی آمد کے موقع کے اوپر یہ جو ہے نا اقدام اٹھا لیا جائے۔ اور ان کا خیال یہ ہے حضرت اللہ کا کہ ہم نے جب یہ اناؤنس کر دیا ہے تو ہو سکتا ہے کہ دورے سے پہلے ہی وزیر اعلیٰ اعلانات کر دیں اور ہمیں کچھ چیزیں جو ہے وہ پرووائڈ کر دیں۔ دیکھتے ہیں کہ آج دورے کے موقع کے اوپر کیا ہوتا ہے، کس طرح کا خطاب، کتنی گیدرنگ ہوتی ہے۔ اس سے پہلے علیمہ خانم بھی بنوں تشریف لائی تھی، اس کے بعد پھر انہوں نے ضلع لکی مروت کا اور پھر ضلع ڈیرہ اسماعیل خان کا وزٹ کیا تھا۔ تو سہیل آفریدی سے پہلے یہ اسٹریٹ موومنٹ علیمہ خانم بھی شروع کر چکی ہیں، اور 27 ستمبر لانگ مارچ کے حوالے سے تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں، اور سہیل آفریدی صاحب نے یہ بھی اناؤنس کر دیا ہے کہ اسلام آباد میں ہم نے 27 ستمبر کو کیا کرنا ہے، یہ 27 ستمبر سے ایک ہفتہ پہلے بتا دیا جائے گا۔ بہت شکریہ۔